السلام کچھ اس طرح کی آوازیں چائنا کے پہلے خلاباز یانگلی جو کہ 2003 میں اسپیس میں بھیجے گئے تھے ان کے ایئر کرافٹ نے سنی، جس طریقے سے ان کو کوئی باہر سے نوک کر رہا ہے اور ان کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے اپنے نیچے زمین پر موجود اسپیس اسٹیشن میں یہ پیغام بھی بھیجا، وہاں پر موجود سائنسدانوں نے اس چیز کو تصدیق بھی کیا، اور جب یہ زمین پر دوبارہ واپس آئے تو ان کے اسپیس اسٹیشن کے کولیگز اور جتنے بھی لوگ تھے انہوں نے خود جو ہے وہ ایک ڈاکومنٹری بھی بنائی، چائنا کے دیگر چینلز پر ان کے انٹرویوز بھی موجود ہیں، آپ یوٹیوب پہ سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ جب یہ خلا میں موجود تھے جہاں وہاں پر کوئی گریوٹی نہیں ہے، کوئی ہوا نہیں ہے، تو میرے ایئر کرافٹ کو کوئی باہر سے اس طریقے سے ہیمر سے نوک کر رہا تھا، جیسے کوئی ہتھوڑی سے اس کو بار بار نوک کر رہا ہے اور مجھے اپنی طرف مدعو کرنے کے لیے، اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے توجہ دلا رہا ہے۔ لیکن بہرحال جس طریقے سے ہم جانتے ہیں کہ اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی بھی جو ہے وہ اسپیس میں داخل نہیں ہو سکتا، اس کا ریفرنس قرآن مجید میں سورہ الرحمن آیت نمبر 33 میں موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسانوں اور جنوں کی جماعت، اگر تم آسمانوں اور زمینوں سے باہر نکل سکتے ہو تو بالکل ایسا کرو، لیکن یہ تم ہمارے اختیار کے بغیر نہیں کر سکتے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ ہی ہمیں اجازت دیتا ہے کہ ہم اس کے قدرت کے راز جو ہے وہ جاننے کے لیے اسپیس یا زمین کی تہوں اور گہرائیوں تک جائیں، لیکن پھر کچھ اس طرح کی مخلوقات جو وہاں پر آباد ہوتی ہیں وہ پھر انسان کو ناک آؤٹ تو کرتی ہیں۔